رسول یا رسول اللہ. تمام بھائیوں کو بزرگوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعا کرتے ہیں جن دوستوں نے بھائیوں نے محفل پاک کے اہتمام و انصرام فرمایا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ عالی میں قبول و منظور فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کی اور میری حاضری اپنی بارگاہ عالی میں قبول و منظور فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد لقد خلقنا الإنسان في أحسن والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله صدق رسوله النبي الكريم ما شاء الله جزاك الله اترے گا کہاں تک کوئی آیات کی تہ میں اترے گا کہاں تک کوئی آیات کی تہ میں قرآن تیری خاطر ابھی مصروف ثنا ہے قرآن تیری خاطر ابھی مصروف ثنا ہے اور آقا ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا سو بار فلک شکر کے سجدے میں جھکا ہے بخشش تیرے ابرو کی طرف دیکھ رہی ہے محسن تیرے دربار میں چپ چاپ کھڑا ہے آیات بجنا کی تلاوت سے محفل پاک کا باقاعدہ آغاز فرما رہے تھے بہاڑی کی سرزمین سے تشریف لائے ہوئے عظیم قاری قرآن قاری القرآن جناب قاری منیر احمد نعیمی صاحب آئیے اب بہاڑی کی سرزمین سے ہمیں سفر کرنا ہے دیپال پور کا چونکہ بھائی الحاج ظہیر عباس فریدی صاحب کو یہاں کے بلائے عالم کی نگری میں حاضری پیش کرنے کے بعد عروس جناب پاک بطن شریف بابا فرید کی دھرتی پر بھی تشریف لے جانا ہے میں صرف چار مصرے پیش کر رہا ہوں ڈھیر سارا وقت بچا رہا ہوں چونکہ مہمان کو ہم نے زیادہ وقت دینا ہے سارا سال ہوتا ہے ہم ہوتے ہیں آپ احباب کی محبتیں ہوتی ہیں چار مصرے سنو اور الحاج ظہیر عباس فریدی صاحب حضور کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش فرماتے ہیں شاعر کہتا ہے کتنا عظیم دہر میں میرا رسول ہے کتنا عظیم دہر میں دائیں بائیں یمین و یسار جہاں تک رہی ہے میں ڈھیر ساری محبتیں آپ سے سمیٹنا چاہ رہا ہوں بھائی کتنا عظیم دہر میں
میرا رسول ہے. چشتیاں والو, دہر میں ایک عالم, دو عالم, تین عالم, چار عالم نہیں بلکہ پورے 18,000 عالمین کی بات کر رہا ہوں. چونکہ ہمارے نبی رحمت عالم ہی نہیں بلکہ رحمت للعالمین بھی ہے. کتنا عظیم دہر میں میرا رسول ہے. رکھو دھڑکتے ہوئے دل پہ ہاتھ. اگلا مصرع سنو, دھڑکتا دل بولے تو سبحان اللہ کہنا. کتنا عظیم دہر میں میرا رسول ہے. ماں جس کی آمینہ ہے تو بیٹی بتول ہے, ماں جس کی آمینہ ہے تو بیٹی بتول ہے. تیسرا مصرع, عقیدے پر مبنی مصرع. بخشش علی بغیر ملے یہ تیری بھول ہے, بخشش علی بغیر ملے یہ تیری بھول ہے. اور جنت حسن و حسین کا صدقہ قبول ہے, جنت حسن و حسین کا صدقہ کبھی. کچھ اس طرح سے عبادت کو عام کرتے ہیں, سجود ان کی گلی میں قیام کرتے ہیں. کہاں خدا نے بنا کے جنت کو نبی سے, اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں. جنت حسن و حسین کا صدقہ قبول ہے. تخلیق کائنات کا تو بہانہ ہے مصطفیٰ, جنت کے مالکان کا نانا ہے مصطفیٰ. التماس گزار ہوں, دیپال پور سے تشریف لائے ہوئے فخر سنا خانہ نے پاکستان, سپہ سالارے غلامان حسان, نعت گو شاعر عظیم سنا خان رسول, میری مراد الحاج ظہیر عباس فریدی صاحب سے ہے. تشریف لاتے ہیں اور خوبصورت انداز و آواز میں حضور کی مدح سرائی فرماتے ہیں. آپ احباب جتنی محبت الحاج ظہیر عباس فریدی صاحب کے لیے لیے بیٹھے ہو, اس محبت کا ذرا کھل کر اظہار کرنا ہے.